لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. بعض دفعہ لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ ہم عمرہ کرنے گئے لیکن ہم نے سعی نہیں کی، سعی کہتے ہیں صفا اور مروہ کے درمیان چلنے کو۔ تو اب سعی جو ہے وہ تو ایک لازمی رکن ہے، سعی جو ہے وہ حج اور عمرے کا ایک لازمی رکن ہے، تو اگر یہ ادا نہ کیا جائے گا تو نہ حج ہوگا اور نہ عمرہ ہوگا، یہ حج اور عمرے دونوں کا رکن ہے۔ اس ضمن میں حضرت صفیہ بنت شیبہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ درجہ صحیح کی روایت ہے اور اس کو ابن خزیمہ نے روایت کیا ہے، کتاب المناسک میں حدیث نمبر ہے 2765۔ تو حضرت صفیہ بنت شیبہ رضی اللہ تعالی عنہا روایت کرتی ہیں کہ ایک عورت نے انہیں بتایا کہ انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو صفا اور مروہ کے درمیان سعی کرتے ہوئے یہ کہتے ہوئے سنا، کتب علیکم السعی فسعوا، تم پر حج اور عمرے کے دوران سعی کرنے کو فرض کیا گیا ہے، یا تم پر حج یا عمرے کے دوران سعی فرض کی گئی ہے، لہٰذا سعی کرو۔ تو اسی لیے علماء نے اسے مسئلہ استنباط کیا ہے کہ سعی حج یا عمرے کا رکن ہے، اگر یہ ادا نہ کیا جائے تو حج ہوتا ہے نہ عمرہ۔ ابھی اس ضمن میں اگر کوئی بغیر سعی کیے واپس آ جاتا ہے تو پھر اب اس پہ ایک دم بھی لازم ہے، اور وہ دم حدود حرم میں ادا کرنا ہوگا، اور پھر عمرہ بھی ادا کرنا ہوگا۔ وما علینا الا البلاغ۔